السلام علیکم ناظرین, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور آج ہم آپ کی خدمت میں ایک دفعہ پھر سے حاضر ہیں. آج کی ہماری ویڈیو جو ہے وہ پشاور بی آر ٹی میں. تو ناظرین, اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ دیے ہوئے بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو آئے تو اس کی اپڈیٹ آپ تک ضرور پہنچ سکے. پشاور بس ریپڈ ٹرانزٹ پشاور بی آر ٹی ایک بس ریپڈ ٹرانزٹ سسٹم ہے جو اس وقت پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی پی ٹی اے کے زیر انتظام صوبہ خیبر پختونخوا کے پی کے صدر مقام پشاور میں زیر تعمیر ہے. طویل عرصے سے محسوس کیا جا رہا ہے کہ پشاور کی تیزی سے بڑھتی شہری آبادی کی وجہ سے پشاور کو ایک مناسب تیز عوامی ٹرانزٹ سسٹم کی ضرورت ہے. بی آر ٹی پشاور کی تعمیر 3 مراحل میں تقریباً مکمل ہے. فیز 1 پشاور چمکنی تا بلا حصار قلعہ, فیز 2 بلا حصار قلعہ تا امان چوک, فیز 3 امان چوک تا کارخانہ مارکیٹ. پشاور مشرقی مغرب راہداری کے ساتھ ساتھ سڑک کے پورے ڈھانچے کو بھی نو تعمیر نو کی اور اس میں ایک سائیکل لین بھی شامل. بی آر ٹی پروجیکٹ ڈیزائن, خریداری اور عمل درآمد اور سروس کے مینجمنٹ کے لیے ذمہ دار ٹرانس پشاور کمپنی نے اپنی ویب سائٹ پر دعویٰ کیا ہے کہ بی آر ٹی کے راستے چمکنی سے حیات آباد تک چلیں گے. اس کا کل فاصلہ 29 کلومیٹر کا ہے. Thank you.
तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और साथ दिए हुए बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो उसकी अपडेट आप तक ज़रूर पहुंच सके।